ملے کوئی اعلیٰ ادنیٰ تو سلام کر، ملے کوئی اعلیٰ ادنیٰ تو سلام کر، ملے کوئی شاہ و گدا تو سلام کر، نظر انداز کر کے سب کی ذات و اوقات پہ، نبی کی حدیث پہ عمل کر سب کو سلام کر۔ میں ایک ایز اے اسٹوڈنٹ یہاں پہ آیا ہوں، میں پہلے بتا دوں تو ایک میں حمد آپ کو سنانا چاہتا ہوں۔ تجھ سے مانگوں تو کیا مانگوں، تجھ سے مانگوں تو کیا مانگوں، مال و زر وفا و جفا مانگوں، میلی اعلیٰ زلفی تو دیکھو یارو، سمندر سامنے ہے اور میں کنواں مانگوں، ہر لمحہ میں دعا مانگوں، زہر پیوں اور شفا مانگوں، آنکھوں میں میری عزت ہی نہیں، اپنی حوا کے لیے حیا مانگوں، تجھ سے سارا جہاں مانگوں مگر نہ تیری رضا مانگوں، تجھ سے سارا جہاں مانگوں مگر نہ تیری رضا مانگوں، کچھ بھی باقی نہ بچے گا اگر خدا سے میں خدا مانگوں، صدیق کی صداقت مانگوں، عمر کی شرافت مانگوں، عثمان کی امارت مانگوں، علی کی شجاعت مانگوں، حسین کی کرامت مانگوں، حسن کی ذہانت مانگوں، تجھ سے مانگوں بھی تو کیا مانگوں، آل محمد کی میں وفا مانگوں۔